السلام علیکم ناظرین کرام، ملک ہندوستان کے شہر بنارس کے بزرگوں کی، آئیے ہم اور آپ مل کر زیارت کا شرف حاصل کریں۔ یہ مزار شریف حضرت حکیم شاہ قادری بنارسی رحمت اللہ تعالی علیہ کی ہے۔ آپ حضور امان اللہ شاہ قادری بغدادی بنارسی رحمت اللہ تعالی علیہ کے خادم خاص ہیں۔ آپ کی مزار شریف احاطہ امان اللہ شاہ میں مرجع خلائق ہے۔ میں عبدالقدیر فریدی، ہماری ٹیم وائٹ اسٹون 786 کے لیے دعا کرے۔ خدا حافظ۔